الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الرشيد لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين أمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا على رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات بابرکت کے اوپر درود و سلام کی حاضری کے بعد اللہ رب العزت ہمارا یہ جلوس اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کی شان میں فرمایا لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين تحقیق تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک نور آیا اور دوسری روشن کتاب آئی علماء کرام اور مفسرین نور سے مراد حضور الصلاۃ والسلام کی ذات مراد لیتے ہیں اور کتاب سے مراد قرآن پاک لیتے ہیں تو اللہ نے فرمایا تحقیق تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک نور آیا اور دوسری روشن کتاب آئی جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تو حضرت امہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا خارج آتی باطنی نور میرے پیٹ سے اتنا نور خارج ہوا کہ میں نے ملک شام کے محلات کو دیکھ لیا سبحان اللہ میں نے ملک شام کے محلات کو دیکھ لیا پھر جب حضور صلاۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لائے تو حضور صلاۃ والسلام کے چند معجزات ظاہر ہوئے سب سے پہلے جب حضور صلاۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لائے تو کعبۃ اللہ میں جتنے بت تھے ان بتوں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سجدہ کیا جب حضور صلاۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لائے تو کفر کی آگ جو 1000 سال سے جلنے والی آگ تھی جب حضور صلاۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لائے تو وہ کفر کی آگ بجھ گئی سبحان اللہ اللہ اکبر جب حضور صلاۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لائے تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لاتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے رب کو سجدہ کرتے ہیں جب حضور صلاۃ والسلام نے اپنے رب کو سجدہ کیا تو لبے پہ یہ تھا ربی ہبلی امتی ربی ہبلی امتی یا اللہ میری امت میرے حوالے کر دے تو سارے کے آخر لکھا ربی ہبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے ربی ہبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے ہم نے فرمایا کہ بچے اصلاتے السلام علیکم اللہ اکبر